صوبے میں ممکنہ سیلاب کے پیش نظر PDMA سندھ کی جانب سے سکھر، لاڑکانہ اور شکارپور کے لیے امدادی سامان روانہ کر دیا گیا ہے، جبکہ نوشہر و فیروز، گھوٹکی اور کشمور کے لیے امدادی سامان جلد روانہ کیا جائے گا۔ امدادی سامان میں مچھردانیاں، میٹرس، ہائیجین کٹس، فرسٹ ایڈ کٹس، پانی کے کولرز، پورٹیبل ٹوائلٹ، ترپال، خیمے اور دیگر ضروری سامان شامل ہے۔ PDMA سندھ ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بروقت اقدامات یقینی بنانے میں سرگرم عمل ہے۔ PDMA سندھ دریاؤں کی صورتحال اور ممکنہ خطرات کی لمحہ بہ لمحہ مانیٹرنگ کر رہا ہے۔ ادارہ تمام شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے متعلقہ اداروں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے۔ سچل نیوز نیٹ ورک کی ویڈیوز میں خوش آمدید۔ ناظرین، ویڈیو سے متعلق اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔